السلام علیکم۔ میں امید کرتا ہوں کہ دیکھنے والے اور سننے والے بالکل خیر خیریت سے ہوں گے۔ آپ دوستوں کو معلوم ہے کہ میرا نام حسنین نیازی ہے اور میں زراعت کے شعبے سے منسلک ہوں، اور میری یہ ویڈیو آج جو ہے گندم کے حوالے سے ہے۔ گندم سب سے اہم فصل ہے ہمارے ملک کی، کیونکہ پاکستان میں جو سب سے زیادہ فصل کو خوراک کے طور پہ استعمال کیا تھا وہ ہے گندم، اور ایک اندازے کے مطابق 2.25 کروڑ ایکڑ کے اوپر ہماری گندم کی فصل کاشت ہوتی ہے۔ تو اس وقت گندم کی کٹائی شروع ہو چکی ہے کچھ علاقوں میں۔ تو کٹائی کے دوران ذمہ دار بہت زیادہ احتیاط کرتا ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے کافی ذمہ داروں کا نقصان بھی ہو جاتا ہے۔ وہ کچھ چیزیں کیا ہیں یا احتیاطی تدابیر کیا ہیں؟ ایک تو جب گندم کی کٹائی کی جائے تو کٹائی کے دوران کوشش کی جائے کہ سگریٹ نہ پی جائے، کیونکہ یہ خشک ہوتی ہے، اور کافی جگہوں پہ یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ ہارویسٹر بھی چل رہا ہے اور ڈرائیور سگریٹ پی رہا ہے، اور وہ جب سگریٹ ختم ہونے پہ آتی ہے تو بجھا کے اور پھینک دیتا ہے، جس سے آگ لگنے کا خطرہ ہوتا ہے، اور اس سے کافی ذمہ داروں کا نقصان بھی ہوتا ہے۔ دوسرا، گندم کی فصل کی پیداوار جو اب تک کے میری معلومات ہے اس کے مطابق بہت ہی حوصلہ بخش ہے کہ 45 سے 50 من کے قریب گندم آ رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو افسوسناک بات ہے وہ یہ ہے کہ اس سال گندم کی جو کماڈٹی ہے، گندم کی جو جنس ہے، اس کا جو ریٹ ہے وہ کوئی تعین نہیں کیا گیا، اور اوپن مارکیٹ میں یہ گندم سیل ہوگی، جس کی وجہ سے ایک خدشہ نظر آ رہا ہے کہ ہمارے ذمہ دار کو گندم کی سیل میں، یعنی کہ جب وہ گندم فروخت کرے گا تو اس میں اس کو کافی نقصان کا خطرہ ہے۔ نقصان کیسے ہے کہ سرکاری نرخ نہ ہونے کی وجہ سے اس سال گندم اوپن مارکیٹ میں منڈیوں میں بکے گی، اور منڈیوں میں آپ کو پتہ ہے کہ جب جنس زیادہ آ جائے تو ویسے بھی ریٹ کم ہو جاتا ہے، اور ڈیمانڈ سپلائی، جب سپلائی زیادہ ہوگی ڈیمانڈ کم ہوگی تو پھر ایسے ہی ہوگا۔ تو اس کے بعد اس وقت جو گندم کا ریٹ چل رہے ہیں وہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت گندم کے ریٹس 2200 سے 2500 2600 کے درمیان میں چل رہے ہیں۔ تو جیسے ہی یہ ریٹس کچھ بہتر ہوتے ہیں تو بہتر ہونے کے امکان نہیں ہیں، صرف مشورہ ذمہ داروں کو، دوستوں کو یہی ہے کہ جس طرح گندم کی کٹائی کریں اس کے فوراً بعد ہی اس کو جو ہے نا اپنا سیل آؤٹ کر دیں، اور اپنے گھر کے کھانے کے لیے جو انہوں نے رکھنی ہے اس کو رکھ لیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ دوستوں کو میری یہ گندم کے حوالے سے فصل کے حوالے سے میں نے بات کی ہے وہ پسند آئی ہوگی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے اسی طرح بات ہوتی رہے گی، اور میری ویڈیو کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔